آج ویو 360 میں اسماعیل ہانیہ کے تہران میں قتل اور اسرائیل کی جانب سے لبنان میں حزب اللہ کے کمانڈر کو نشانہ بنانے کی کارروائی کے بعد عالمی برادری میں جنگ کے خطے میں پھیلنے پر تشویش اور بات کریں گے آج کے شو میں. وائس آف امریکہ کے واشنگٹن اسٹوڈیوز میں آپ سب کو خوش آمدید. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام ویو 360 اور میں ہوں اسد اللہ خالد. اسرائیلی فوج نے غزہ پر 13 جولائی کو کیے گئے ایک حملے میں حماس کے عسکری دھڑے کے کمانڈر محمد الزیف کی ہلاکت کا دعویٰ کیا ہے. حماس نے اس دعوے کی تردید کی ہے. اسرائیل کا کہنا ہے کہ محمد الزیف جولائی کے وسط میں اس اسرائیلی حملے کا ٹارگٹ تھے جس میں کم از کم غزہ کے محکمہ صحت کے مطابق 90 افراد مارے گئے تھے. اس سے پہلے کل حماس کے سیاسی ونگ کے سربراہ اسماعیل ہانیہ کی تہران میں ہلاکت کے بعد خطے میں کشیدگی بڑھنے کے خطرات میں اضافہ ہوا ہے. ایک ایسے وقت میں جب امریکہ اور کئی دوسرے ممالک حماس اور اسرائیل کے درمیان 10 ماہ سے جاری لڑائی میں جنگ بندی کے لیے کوششیں کر رہے تھے, حماس کے رہنما کے قتل نے ان مذاکرات کے مستقبل پر سوالات اٹھا دیے ہیں. اسماعیل ہانیہ کی آج تہران میں ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے نماز جنازہ پڑھائی. ایرانی رہنما اسماعیل ہانیہ کے قتل پر کہہ چکے ہیں کہ ایران کے لیے ان پر ان کے خون کا بدلہ لینا فرض ہے. اس سے پہلے اسرائیل نے لبنان میں ایک کارروائی میں ایران کے حمایت یافتہ عسکریت پسند گروہ حزب اللہ کے ایک کمانڈر کو ہلاک کیا تھا. ان واقعات کے بعد ایران یا اس کے حمایت یافتہ گروہ کیا عمل دکھائیں گے, کیا رد عمل آئے گا ان کی طرف سے سامنے, اور اسرائیل حماس جنگ کے خطرے کو اپنی لپیٹ میں لینے کا خطرہ کس حد تک اس پورے ایپیسوڈ کے بعد بڑھ گیا ہے, آج کے شو میں ہم اسی پر بات کریں گے. لیکن سب سے پہلے چلتے ہیں یروشلم وائس آف امریکہ کے کانٹریبیوٹر سینئر صحافی ہریندر مشرا کے پاس اور جانتے ہیں کہ اسرائیل کے باہر جس طرح کے حالات پیدا ہو رہے ہیں اس پر اسرائیل کے اندر کیا رد عمل پایا جاتا ہے. ہریندر, اسرائیلی وزیراعظم نے تو اپنے فیصلوں کا دفاع کیا ہے, لیکن اسرائیلی عوام اور حزب اختلاف کا کیا رد عمل ہے؟ دیکھیں, حزب اختلاف کا جہاں تک سوال ہے تو اس کی اور سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ اسرائیلی جو کامیابی ہے اس کو لے کر کے پیٹھ تھپتھپائی گئی ہے یہاں کی فوج کی, اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو بھی اسرائیل کا دشمن ہے اسے معاف نہیں کیا جائے گا. تو ایک طرح سے ان کی طرف سے بھی اس کا خیر مقدم کیا گیا ہے. لیکن آپ کو یہ بھی بتائیں کہ یہاں کا جہاں تک عوام کا سوال ہے تو یہاں پر گہری تشویش کا اظہار لوگ کر رہے ہیں, اور خاص کر کے یرغمالوں کے خاندان کے جو لوگ ہیں ان کی اور سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جس طرح سے اسرائیل نے یہ حملے کیے ہیں اس کے بعد ان کے زندہ لوٹنے کی جو امید ہے وہ کافی کم ہو گئی ہے. اور ان کی اور سے بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ڈیل جسے امریکہ نے بھی منظوری دی ہے اس کو قبول کرتے ہوئے اسرائیل کو فوری طور پر جو ہے ڈیل کر کے یرغمالوں کی رہائی کے لیے آگے جو ہے قدم اٹھانا چاہیے. دوسری طرف جو شمالی علاقہ ہے وہاں پہ لوگ جو ہیں وہ ابھی بھی کافی غصے میں ہیں, کیونکہ فواد شکر کے قتل کے بعد وہاں پر یہ مانا جا رہا ہے کہ جس طرح سے یہاں پر میڈیا میں خبریں بھی آئی ہیں جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران ابھی جو ہے وہ کوآرڈینیٹ کر رہا ہے اپنے سارے پراکسیز کے ساتھ اور بات چیت چل رہی ہے, کیونکہ اس ایران کی جو ساتھ ہے وہ کافی گری ہے تہران کے حملے کے بعد. حالانکہ اسرائیل کے اندر جو ہے وہ محمد دیف کے قتل کو جو ہے وہ بہت زیادہ توجہ دی جا رہی ہے, اسماعیل ہنیہ کے قتل کے اوپر اسے بڑی کامیابی, اس سے زیادہ بڑی کامیابی مانی جا رہی ہے. لیکن ایران کی ساکھ گری ہے اس حملے کے بعد, اور ایران نے جس طرح سے کہا ہے کہ اب اس کا یہ فرض ہے کہ اس کی جوابی, اس کی اور سے جوابی کارروائی ہو. اس کے مد نظر یہاں پر مانا جا رہا ہے کہ یہ جنگ جو ہے اس کے پھیلنے کے امکانات کافی نظر آ رہے ہیں, اور لوگوں میں کافی جو ہے ایک ڈر تھا بنا ہوا ہے. شمالی علاقے میں 70,000 سے بھی زیادہ لوگ جو ہیں وہ اپنے گھروں کو چھوڑ کر کے پہلے سے ہی نکلے ہوئے تھے, باقی کچھ لوگ بھی جو وہاں پر تھے وہ بھی وہاں سے باہر نکلنے لگے ہیں, وہ بھی بے گھر ہو گئے ہیں. اور یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ جو اسکول ہیں جو 1 ستمبر سے اسکول کا جو اسکول کھلنے والے تھے, اب یہاں چھٹیاں چل رہی ہیں, وہ بھی اعلان ہو گیا ہے کہ 1 ستمبر سے شمالی علاقے کے جو اسکول ہیں وہ بند رہیں گے. تو یہاں پر پیرنٹس میں بھی کافی اس بات کو لے کر کے جو ہے غصہ دیکھا جا رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ بچے جو ہیں پچھلے 10 مہینوں سے 300 دنوں سے انہوں نے اسکول اٹینڈ نہیں کیا ہے, اور آگے بھی ان کی تعلیم جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ پائے گی. تو ہریندر, محمد الدیف کی جو آپ ٹارگٹ ہلاکت کے بارے میں بتا رہے تھے اس پہ حماس نے کہا ہے, اور حماس نے اس کی انفیکٹ تصدیق نہیں کی, اس پہ آپ کے پاس کوئی انفارمیشن؟ دیکھیں, حماس کی اور سے نہ تو اس کی تصدیق کی گئی ہے اور نہ ہی تردید کی گئی ہے, لیکن یہاں پر جو فوجی ذرائع ہیں ان کی اور سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اب تک انتظار کر رہے تھے کہ انہیں کوئی ٹھوس ثبوت ملے, اس کے بعد ہی وہ اس طرح کا کوئی اعلان کریں گے. حالانکہ پچھلے کچھ ہفتوں سے یہ کہا جا رہا تھا کہ ان کے پاس کچھ اس طرح کے ثبوت ملتے نظر آ رہے ہیں. یہاں پر یہ تو
ثبوت تو پیش نہیں کیا گیا ہے، لیکن فوجی ذرائع جو ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ ان کے پاس ٹھوس انٹیلیجنس جو ہے وہ اب مل چکا ہے کہ وہ اس میں مارے جا چکے ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اسے بہت بڑی کامیابی اس لیے بتا رہے ہیں کیونکہ ان کی جو تلنا ہے وہ کی جا رہی ہے اسامہ بن لادن کے ساتھ، اسرائیل جو ہے ان کی تلنا کر رہا ہے۔ اور یہ آپ کو بتا دوں کہ یہ ان کے اوپر نواں اٹیمپٹ تھا، یہ نواں ان کے اوپر جان لیوا جو ہے حملہ ہوا تھا۔ اس کے پہلے اسرائیل کے 8 جو ہیں حملے، اس میں وہ بچ نکلے تھے محمد دیف، اور وہ ایک طرح کے لیجنڈری فگر کے طور پر جو ہے وہ سامنے ان کو پیش کیا جاتا تھا فلسطینی عوام کے سامنے۔ اور وہ مسلح بازو کے چونکہ سربراہ رہے ہیں 20 سال سے زیادہ، رہے سربراہ 20 سالوں سے بھی زیادہ جو ہے وہ اس کی لیڈرشپ، ان قیادت وہ کرتے رہے مسلح بازو کے، تو مانا یہ جا رہا تھا کہ یحییٰ سنوار کے بعد اگر سب سے کوئی اہم رہنما ہے حماس کا تو وہ محمد دیف ہے، اور اس لیے یہ اسرائیل سے اپنی بہت بڑی کامیابی کے طور پر اسے دیکھ رہا ہے۔ تو ہریندر، ایک چیز یرغمالیوں کی رہائی کے حوالے سے، کیونکہ ان ہلاکتوں کے بعد اور یہ جو ٹارگیٹڈ آپریشنز ہوئے ہیں ان کے بعد، یرغمالیوں کی رہائی کے حوالے سے کیا سمجھتے ہیں اسرائیل میں تجزیہ کار اور حزب اختلاف یا رہنما جو اس وقت حکومت کے بھی ہیں، کہ ان پہ کس حد تک اثر پڑے گا؟ یرغمالیوں کی رہائی کیسے ممکن ہوگی؟ اب دیکھیں، یہاں پر سیاسی تجزیہ نگار جو ہیں وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کے بڑے حملوں کے بعد جس طرح سے دوسرے فریق کی جس طرح سے ساہ گری ہے، ان کے لیے اب یہ ایک بہت بڑا ایگو ایشو بن چکا ہے، اور ایسے میں کوئی بھی جو پیشکش سامنے رکھی جائے گی اس کو منظور کرنا ان کے لیے بے حد مشکل ہوگا، خاص کر کے جس طرح سے دو بڑے جو رہنما ہیں ان کا قتل ہوا ہے اس کے بعد، اور یہاں پر لوگوں میں تھوڑی ناامیدی دیکھی جا رہی ہے۔ اور آج یہاں پر کئی سارے جو ہیں پریس ریلیزز یہاں پر سامنے ہوسٹیجز فورم کی طرف سے آیا ہے، اور اس میں بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ اسرائیل کو فوری طور پر کسی طرح کا کمپرومائز کرتے ہوئے، سمجھوتا کرتے ہوئے ڈیل کو منظوری دینی چاہیے، اور بین الاقوامی برادری کو بھی اس میں انوالو کرتے ہوئے کوشش کرنی چاہیے کہ ابھی جو کشیدگی دیکھی جا رہی ہے، یہ جو تناؤ یہاں دیکھا جا رہا ہے، اس کو کم کیا جا سکے۔ ہریندر، جنگ بندی کے حوالے سے جو مذاکرات چل رہے تھے پچھلے کچھ عرصے سے، آن آف وہ چلتے رہے، کبھی رک جاتے تھے، لیکن ابھی ایجپٹ میں جو دوبارہ ایک فیز چل رہا تھا اور قطر بھی اس میں انوالو تھا، امریکہ بھی اس میں انوالو تھا، وہ کیا اسٹیٹس ہے ان مذاکرات کے حوالے سے؟ جنگ بندی کے بارے میں جو ہو رہے تھے اس پہ کیا اسٹیٹس ہے اس وقت؟ دیکھیں، سفارتی کوششیں تو کبھی بند نہیں ہوئی، وہ لگاتار جاری نہیں، ابھی بھی کہا جا رہا ہے کہ سفارتی کوششیں جاری ہیں، اور سبھی پوری دنیا جو ہے لگ بھگ لگے ہوئی ہے، ویسٹرن جو مغرب کے بھی جو ممالک ہیں وہ بھی ابھی اپنی سفارتی کوششوں میں ادھر سے بھی تیزی آئی ہے، لیکن ابھی جو موجودہ جو حالات ہے اس میں اسرائیل بھی اس بات کو مان رہا ہے کہ جس طرح سے ایران کو سیدھے جو دھچکا لگا وہاں اس حملے کے بعد اور اس کی ساہ گری ہے، اس کے بعد یہاں بھی کہا یہ جا رہا ہے کہ پوری طرح سے تیاری کی جا رہی ہے۔ یہاں پر وزیر دفاع یوآف گالانٹ نے ایرو جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کے لوگوں سے ملاقات کی، اور انہوں نے کہا ہے کہ انہیں پوری طرح سے تیار رہنا ہوگا کیونکہ یہ حملہ کبھی بھی ہو سکتا ہے اور یہ ایک کوآرڈینیٹڈ حملہ ہوگا، اس طرح کی خبریں یہاں پر لگاتار آ رہی ہیں۔ بہت بہت شکریہ ہریندر، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، اور جو صورتحال اس وقت اسرائیل کے اندر ہے اور خاص طور پہ ریجنلی جو ایک سچویشن بنتی نظر آتی ہے اس پہ کیا کنسرنز ہیں، اس پہ آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ اسماعیل ہنیہ کے قتل کے فوراً بعد امریکی وزیر خارجہ اینٹی بلنکن نے اس کاروائی سے لاتعلقی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اس میں ملوث نہیں ہے۔ فائزہ بخاری اس وقت ہمیں کیپٹل ہل سے جوائن کر رہی ہیں، ان سے امریکہ کے رد عمل کے بارے میں مزید اپڈیٹ لیتے ہیں۔ فائزہ، اس واقعے کے بعد دنیا بھر سے رد عمل کا سلسلہ جاری ہے، بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے کیا ریئیکشن ہے اب تک؟ جی اسد، اس واقعے کے فوراً بعد صدر جو بائیڈن نے تو کوئی براہ راست کوئی سٹیٹمنٹ یا بیان نہیں دیا، لیکن کل وائٹ ہاؤس میں نیشنل سیکیورٹی کونسل کے ترجمان جان کربی نے ضرور اس پر بات کی۔ انہوں نے پریس بریفنگ کے دوران یہ کہا کہ امریکی صدر کو یہ جو تمام واقعات ہو رہے ہیں ان سے مسلسل آگاہ رکھا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا کہ ان حالیہ واقعات کے بعد امریکہ کو ایسا نظر نہیں آ رہا کہ خطے میں جو تناؤ ہے اس میں اضافہ ہوگا، لیکن امریکہ کسی بھی طرح کی صورتحال کے لیے بالکل مکمل طور پر تیار ہے۔ اس کے علاوہ مذاکرات کی بات کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ امریکہ حماس اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی کے مذاکرات پر اپنی توجہ مرکوز رکھے ہوئے ہے، اور یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ کیا یہ جو ریسنٹ واقعات ہوئے ہیں ہلاکتوں کے، ان کا ان مذاکرات پر کسی طرح سے اثر ہوگا۔ اسد، پہلے ہم اپنے ناظرین کو یہ دکھاتے ہیں کہ جان کربی نے اس پریس بریفنگ میں مزید کیا کہا۔
ہماری خطے میں اپنی قومی سلامتی کے مفادات کے تحفظ کے لیے تیاری برقرار ہے اور رکھیں گے. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے آنکھیں بند کر لی ہیں کہ ایران کیا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور اس نے خطے میں اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے ایران سمیت خطے کے دیگر خطرات کے خلاف اسرائیل کا دفاع نہ کرنے کی بات کی ہو. اگر ایسا ہوتا ہے تو ہم اس صلاحیت کو برقرار رکھتے ہوئے ایسا کرنے کے لیے تیار ہیں. اسد امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن جو کہ سنگاپور کے دو روزہ سرکاری دورے پر تھے, انہوں نے وہاں پہ ایک لوکل چینل CNA کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ کہا کہ اسماعیل ہنیہ کی ہلاکت کی معلومات نہ تو امریکہ کو تھی اور نہ ہی کسی بھی طور امریکہ اس واقعے میں ملوث رہا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے ان سے جب یہ پوچھا گیا کہ دونوں اطراف جو ہیں وہ سخت بیانات دیے جا رہے ہیں, جیسے جوابی حملے کی جو بات کی گئی ہے, تو اگر اسرائیل پر اس طرح کا کوئی بڑا جوابی حملہ کیا جاتا ہے تو امریکہ کس حد تک آگے جائے گا پروٹیکٹ کرنے کے لیے, تو ان کا پھر یہ جواب تھا کہ جب سے 7 اکتوبر سے یہ تنازعہ شروع ہوا ہے تو امریکہ کا فوکس یہ رہا ہے کہ اس جنگ کو خطے کے دیگر علاقوں میں پھیلنے سے روکا جا سکے, اسے کنٹین کیا جا سکے. انہوں نے بھی مذاکرات, جنگ بندی کے مذاکرات پر امفسس کیا کہ امریکہ جو ہے روزانہ کی بنیاد پہ پوری کوشش کر رہا ہے کہ ان مذاکرات جو ہے فائنل اس کا کوئی آؤٹ کم نکل سکے. اور اس کے علاوہ کل اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے نائب ترجمان ویدان پٹیل جو ہیں انہوں نے بھی اسی طرح کی جو ہے بات کی. انہوں نے کہا کہ امریکہ کو یقین ہے کہ اس ان واقعات کے باوجود جنگ بندی کا معاہدہ جو ہے اب بھی ممکن ہے, اور مشرق وسطی میں امریکہ اپنے اہلکاروں اور مفادات کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات کرے گا. بہت شکریہ فائزہ, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھیں کہ امریکی رد عمل کیا رہا ان پورے واقعات پر. فلسطینی اتھارٹی کے صدر محمود عباس سمیت پاکستان, ایران, ترکیہ, روس, چین اور قطر سمیت کئی ملکوں نے حماس کے رہنما اسماعیل ہنیہ کے تہران میں قتل کی مذمت کی ہے. کئی مغربی ممالک نے اس کارروائی کے بعد تمام فریقین کو تحمل اور لڑائی کو مزید پھیلنے سے روکنے کا کہا ہے. حماس, جسے امریکہ اور یورپی یونین دہشت گرد تنظیم قرار دے چکے ہیں, اس نے اسماعیل ہنیہ کی ہلاکت کو ایک قتل قرار دیا ہے, اور حماس اور ایران دونوں نے اس قتل کا الزام اسرائیل پر لگاتے ہوئے جوابی کارروائی کا عزم بھی کیا ہے. جبکہ اسرائیلی وزیراعظم بنیامین نتنیاہو نے کل اسماعیل ہنیہ اور بیروت میں ایک سینئر حزب اللہ رہنما کے قتل کے بعد اپنے خطاب میں کہا کہ اسرائیل خود پر ہونے والے کسی بھی حملے کا زبردست جواب دے گا. وائس آف امریکہ کی سبا شاہ خان نے جارج واشنگٹن یونیورسٹی کے نزار فرسخ سے پوچھا کہ کیا موجودہ صورتحال میں ایک علاقائی جنگ چھڑنے کا خطرہ تو نہیں ہے؟ It means that the war, Israel has made a decision to continue the war. Israeli Prime Minister, اس کا مطلب ہے اسرائیل نے جنگ جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے. اسرائیلی وزیراعظم کی زیادہ توجہ دراصل ایران اور حزب اللہ کے ساتھ جنگ جاری رکھنے پر ہے. اسرائیلی فوج بھی حزب اللہ کے ساتھ جنگ چاہتی ہے کیونکہ وہ یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ حزب اللہ کے پاس یہ تمام میزائل ہوں اور وہ اس سے نمٹے بغیر وہ مسلسل حزب اللہ کے خطرے میں رہیں. اس لیے وہ اس وقت جبکہ جنگ جاری ہے اس مسئلے سے نمٹنا چاہتے ہیں. جہاں تک ایران کا تعلق ہے, یقیناً اسرائیلی فوج بلکہ خاص طور پر بنجمن نتن یاہو اس کے جوہری پروگرام کو جو اپنی تکمیل کے قریب ہے تباہ کرنا چاہتے ہیں. لیکن اسرائیلی فوج یہ اچھی طرح جانتی ہے کہ واز خود ایران کے خلاف جنگ نہیں لڑ سکتی, لہٰذا وہ امریکہ کی مداخلت کے منتظر ہیں, جس کی وجہ سے علاقائی جنگ کا بہت زیادہ امکان ہے. میرے خیال میں صرف ایک ہی چیز اسے روک سکتی ہے اور وہ ہے ایران اور حزب اللہ کی جانب سے تحمل کا مظاہرہ, یعنی وہ قتل کا جواب نہ دیں. Secretary of Defense Lloyd Austin has said that he does not think that the war is inevitable. وزیر دفاع لوئیڈ آسٹن نے کہا ہے کہ وہ نہیں سمجھتے کہ جنگ ناگزیر ہے. گزشتہ 10 ماہ کے دوران جنگ بندی کے حصول میں درپیش چیلنجوں کو دیکھتے ہوئے آپ کو لگتا ہے جنگ میں اضافے کو روکنے کے لیے امریکی اثر و رسوخ کام کرے گا؟ امریکہ کو اثر و رسوخ وہاں حاصل ہے کہ وہ اسرائیل کو ایران کے خلاف کسی جنگ کے لیے پوری طرح سے عسکری مدد دینے سے انکار کرے اور ساتھ ہی اسرائیل کو تحفظ فراہم کرنے کی ضمانت بھی دے. تو درمیان کا ایک راستہ ہے کہ وسیع جنگ بھی نہیں ہو لیکن ایک باقاعدہ جنگ چھڑے بغیر نچلے پیمانے پر کاروائیاں جاری رہیں, اور اس صورت میں مجھے نہیں لگتا کہ امریکہ مداخلت کرے گا. اب جبکہ یہ واضح ہے کہ یرغمالوں کی رہائی کے لیے مذاکرات نہیں ہوں گے, میرے خیال میں اب صرف یہ ایک ہی مقصد ہے کہ علاقائی جنگ نہ چھڑے. Now the only objective is avoiding a regional war.
اب جبکہ بائیڈن اپنی مدت صدارت کے اختتام کے قریب ہونے کی وجہ سے غیر مؤثر سمجھے جا رہے ہیں، اس کا اسرائیل کی جنگی حکمت پر کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ میں اس سے متفق نہیں ہوں۔ یہ بات کہ وہ آنے والے انتخابات میں حصہ نہیں لے رہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جو چاہیں کر سکتے ہیں۔ درحقیقت ان کے پاس کچھ اقدامات اٹھانے کی زیادہ گنجائش ہے جو اسرائیل کے پاس نہیں ہے۔ بنجامن نیتن یاہو کو وہ اثر و رسوخ حاصل نہیں ہوگا اگر بائیڈن الیکشن میں حصہ لے رہے ہوتے، اور اسی طرح سے اس کا کاملا کو بھی نقصان نہیں ہوگا، کیونکہ وہ فیصلے بائیڈن نے کیے ہوں گے نہ کہ کاملا نے۔ ان کے درمیان یہ فاصلہ ہے، اس لیے کئی لحاظ سے بائیڈن اس حوالے سے اثر انداز ہونے کے لیے بہت بہتر پوزیشن میں ہیں کہ جنگ ہو یا نہ ہو، یا کم از کم وہ اسرائیل کو یہ بتا سکتے ہیں کہ ایران کے ساتھ ایک باقاعدہ جنگ کی حمایت نہیں کریں گے۔ حال ہی میں جب اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو واشنگٹن کے دورے پر تھے تو صدر بائیڈن اور نائب صدر کاملا ہیرس نے ان پر جنگ بندی کے لیے زور دیا۔ اس تازہ پیش رفت سے پہلے امریکہ، قطر اور مصر کی ثالثی میں جنگ بندی کے معاہدے کے لیے کوششیں ہو رہی تھیں۔ اسرائیل کی طرف سے لبنان اور شام پر بھی کاروائیاں کی گئی ہیں، ان سے خطے میں جنگ پھیلنے کا خطرہ کتنا بڑا ہے، اس پہ بات کرتے ہیں پاکستان کے سابق سفیر امبیسڈر جاوید حسین، اس وقت ہمارے ساتھ ہیں۔ امبیسڈر، بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کا۔ اسرائیل پہلے بھی ایرانی سرزمین پر کاروائیاں کر چکا ہے، یہ ان سے کیسے مختلف ہے؟ اس میں آپ کی بات ٹھیک ہے۔ ایک تو میں کہنا چاہوں گا کہ یہ جو حملہ کیا گیا ایران کی سرزمین پر، جس سے ان کے ایک معزز مہمان کو مارا گیا، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے، کیونکہ یہ ایران کی جو سوورنٹی ہے اس کی بھی وائلیشن ہے، انٹرنیشنل لاز اینڈ نارمز جو ہے اس کی بھی وائلیشن ہے، اور کسی طرح سے بھی اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا۔ اور اس کا یہ ایک بہت خطرناک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، جس سے یہ خطرہ ہے کہ اس خطے میں جو ہے وہ جنگ کے پھیلنے کا خطرہ بڑھ گیا ہے۔ اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ ایران کس طرح سے اس کو رسپونڈ کرے گا، اور جو ان کے رہبر ہیں خامنائی، انہوں نے سنا گیا ہے، جو رپورٹس آئی ہیں انہوں نے حکم دے دیا ہے کہ اس کے خلاف ایران ایک اپنا ملٹری ایکشن ضرور لے، ملٹری طور پہ، فوجی طور پہ اس کو رسپانس دے۔ اب وہ رسپانس کیا شکل اختیار کرتا ہے، اس کی وجہ سے فردر ایسکلیشن ہوتی ہے یہ نہیں ہوتی، یہ چیزیں ہیں جو دیکھنے والی ہیں، اور آئندہ واقعات سے یہ پتہ چلے گا ایران کیا راستہ، ایران اور اس کے جو الائز ہیں مڈل ایسٹ ریجن میں، وہ کیا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ لیکن جہاں تک خطے میں جو ممالک ہیں، دنیا کے دوسرے ممالک ہیں جیسے پاکستان ہے، ٹرکی ہے، رشیا، چائنا وغیرہ، انہوں نے قطر نے ان سب ممالک نے اس حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ تو امبیسڈر، آپشنز کیا ہیں ایران کے پاس، کیونکہ اس سے پہلے بھی جب اٹیکس ہوئے تو ایران نے اسرائیل کی سرزمین پہ کچھ اس وقت بھی اٹیک کیے، میزائل پھینکے، لیکن کوئی نقصان اس وقت رپورٹ نہیں ہوا تھا۔ اب آپ سمجھتے ہیں کہ ایران کے پاس کوئی جنرلی آپشنز ہیں اس پورے ایپیسوڈ پر؟ بہت یہ مشکل سوال ہے جس کا کوئی واضح کوئی جواب دینا تو بہت مشکل ہے، لیکن ایران اس کے اوپر ہے اندرونی وجوہات کی وجہ سے اور بیرونی وجوہات کی وجہ سے بالکل خاموش تو نہیں رہے گا۔ اب دیکھنا صرف یہ ہے کہ ملٹری ایکشن ضرور ہوگا، وہ کیا شکل اختیار کرتا ہے اس کے اوپر اس وقت کچھ کہنا قبل از وقت ہے۔ میرا اپنا خیال ذاتی ہے کہ ایران کی بھی ابھی بھی کوشش یہی ہوگی کہ ایک شدید رد عمل کا اظہار تو کیا جائے، لیکن وہ رد عمل ایسا ہو جس سے فردر ایسکلیشن نہ ہو اور وائڈر ریجنل وار کا خطرہ نہ ہو۔ تو حماس کی، آپ جس طرح سے ابھی ہم نے اسماعیل ہانیہ کی ہلاکت کے حوالے سے جو بات چل رہی ہے، اور اس کے علاوہ ابھی محمد الدیف پہ بھی بات ہوئی، آج ہی اسرائیل نے اس کو بھی کنفرم کیا ہے، اس پورے ایپیسوڈ کے بعد، ان پورے آپریشنز کے بعد، ان ہلاکتوں کے بعد کتنا فرق پڑے گا حماس کی صلاحیتوں پر؟ حماس کی جو طرح سے آپریشن اسرائیل نے حماس کے خلاف غزہ میں کیے ہیں، اس سے ان کی صاف ظاہر ہے جو ملٹری کیپیبلٹیز ہیں وہ تو کافی کمزور ہو گئی ہیں، اور اب سیاسی طور پہ بھی اسماعیل ہانیہ کی شہادت کے بعد صاف ظاہر ہے کہ سیاسی طور پہ بھی
جو ان کی جو لیڈرشپ ہے اس کو ویک کرنے کی کوشش کی گئی ہے. لیکن اس کا ریئیکشن ہوگا, اور ریئیکشن پیلسٹینین میں بھی ہوگا, خطے کے ممالک میں بھی ہوگا, خاص طور پہ اسلامی دنیا میں بھی ہوگا. اور ایک لحاظ سے حماس کی جو پاپولر سپورٹ ہے وہ انسان غزہ میں, فلسطین میں, عرب ممالک میں خاص طور پہ بڑھے گی. اور یہ مسئلہ کا حل فوجی اقدامات سے نہیں ہو سکتا, اس کا بہرحال ایک سیاسی عمل ہوگا. لیکن بدقسمتی سے یہ حملہ جو ہے اس سے جو نیگوشیشنز کا پروسیس جاری تھا کہ سیز فائر ہو اور وہ جو قیدی ہیں ان کا تبادلہ ہو اور ایک پیس سیٹلمنٹ کی طرف کوئی اقدامات کیے جائیں یا پیش قدمی کی جائے, یہ سارا پروسیس جو نیگوشیشنز کا تھا وہ میرا خیال میں اب رک جائے گا, اور اس سے پھر خطے میں ٹینشنز اور بڑھیں گی اور جنگ کا خطرہ بہرحال خطے کے اوپر جو ہے منڈاتا رہے گا. تو ایرانی حمایت یافتہ گروہ لبنان, شام, عراق, یمن اور بھی جگہوں پہ متحرک ہیں, اگر ان گروہوں اور اسرائیل کے درمیان حملے زیادہ تواتر سے ہوتے ہیں تو ان ممالک کے اسرائیل کے ساتھ براہ راست لڑائی کے امکانات آپ دیکھتے ہیں؟ جہاں تک براہ راست لڑائی کا خطرہ جو ہے وہ میرا اس طرح سے تو نہیں ہو سکتا میرا خیال میں کہ اسرائیل یا ایجپٹ کے درمیان یا اسرائیل یا جارڈن کے درمیان. لیکن جہاں تک لبنان ہے اس کی سچویشن ڈفرینٹ ہے, اس لیے کہ وہاں حزب اللہ کی کافی پریزنس ہے اور ملٹری کیپیبلٹیز ہیں, اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. ایران چونکہ جغرافی طور پہ اسرائیل سے کافی دور ہے, اس کے لیے بھی ڈائریکٹ کوئی اسرائیل کے اوپر اٹیک کرنا آسان کام نہیں ہے. پچھلی دفعہ انہوں نے وہاں پہ ڈرون اور میسائل اٹیکس کیے تھے جو اکثر جو ہیں ان کا کوئی نقصان نہیں ہوا اسرائیل میں. اس قسم کی چیز اگر دوبارہ کی گئی تو وہ ایک ریئیکشن تو ہو جائے گا, لیکن اس سے کوئی اسرائیل کی ملٹری کیپیبلٹیز کو کوئی زیادہ نقصان نہیں پہنچے گا. تو آن دا ہول ٹینشنز بڑھیں گی, نیگوشیشن کا جو پروسیس ہے وہ رک جائے گا, اور اسرائیل کو بدقسمتی سے پیلسٹینینز اور غزہ کے جو عوام ہیں ان کے خلاف مظالم جو ان کے کر رہا ہے, اس کے اوپر جو زیادتیاں ہو رہی ہیں ان کو, اس کو ایک اور شے ملے گی. اگر امبیسڈر ایک چیز اگر ہم سعودی عرب کا ریئیکشن ہمیں اس معاملے میں پورے میں شاید ابھی ریسنٹلی نظر نہیں آیا, اور مسلم ممالک کے کردار کے حوالے سے بھی کافی کوشچن مارکس ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی کوئی رول پلے کر سکتے ہیں مسلم ممالک اس میں, اس جنگ بندی میں, یا کسی بھی طرح سے اس پورے تنازع کو سارٹ آؤٹ کروانے میں؟ مسلمان ممالک کی تنظیم تو آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن OIC ہے, لیکن وہ ابھی تک تو اس نے کوئی اس معاملے میں کوئی قابل ذکر کردار ادا نہیں کیا. عرب لیگ کا بھی کوئی خاص قابل ذکر کردار نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ عرب ممالک میں بھی اس معاملے پر ڈیویئنس ہیں, اسلامی ممالک میں بھی ڈیویئنس ہیں, اور خود جو پیلسٹینینز ہیں ان میں بھی ڈیویئنس ہیں جو ہمیں, جن کے بارے میں ہمیں علم ہے. اور اس کی وجہ سے جو ان کے دشمن ملک ہے جو اسرائیل ہے, اس نے مغربی ممالک کی مدد سے پولیٹیکل سپورٹ کی وجہ سے اور ان دا کیس آف امریکہ فوجی مدد کی وجہ سے اس نے, اسرائیل نے پورا فائدہ اٹھا کے عوام فلسطینی عوام پر اور غزہ کے عوام پر اپنے مظالم ڈھائے ہیں. یہ ان دا لانگ رن اس کے اسرائیل کی اپنی سیکیورٹی کے لیے اچھے جو اثرات مرتب نہیں ہوں گے, کیونکہ اسرائیل نے اگر ان دا لانگ رن اس خطے میں ایک امن کی صورت میں ایک سیکیورٹی کے ساتھ رہنا ہے تو اس کو بہرحال فلسطین معاملے کو اس کے اکارڈنگلی ایڈریس کرنا ہوگا, جس طرح آپ بتا رہے تھے کہ اسلامی ممالک کا کردار جو ہے وہ اس کے اکارڈنگلی آپ نے کہا کہ اس پہ کوئسچن مارکس ہیں. بہت بہت شکریہ امبیسڈر, آپ ہمارے ساتھ تھے. اسی پہ ختم کرتے ہیں آج کا ویو 360. اسٹے سیف. اسد اللہ خالد کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.